قرآن پاک کو ترجمہ کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل رفیع اکرم آفیشیل سے جڑیں اور پاس میں دیے بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ہمارے چینل کے آنے والے ہر ویڈیو کو پورے فل واچ کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے۔ والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین، انجیر کی قسم اور زیتون اور طور سینا اور اس امان والے شہر کی۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بے شک ہم نے آدمی کو اچھی صورت پر بنایا۔ ثم رددناه اسفل سافلین، پھر اسے ہر نیچی سے نیچی حالت کی طرف پھیر دیا۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون، مگر جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے کہ انہیں بے حد ثواب ہے۔ فما یکذبك بعد بالدین، تو اب کیا چیز تجھے انصاف کے جھٹلانے پر باعث ہے؟ الیس اللہ باحکم الحاکمین، کیا اللہ سب حاکموں سے بڑھ کر حاکم نہیں؟ صدق اللہ العظیم۔